أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، میرا نام حافظ محمد زید حسن اتاری ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں وظائف اطاعت. آج جو میں نے نئی ویڈیو بنائی ہے، اس کا مقصد، اس کا مفہوم یہ ہے کہ آپ مال و دولت کی کس طرح سے حفاظت کر سکتے ہیں. تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. لا الہ الا اللہ 97 بار پڑھ کر کلہ یعنی اناج، گودام، مال وغیرہ پر دم کرنے سے انشاءاللہ عز و جل مال و دولت کی حفاظت ہوگی. تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.